بدچلن آدمی چلن عورت کو پسند نہیں کرتا, بدچلن عموماً اس جیسی لڑکی تلاش کرتا ہے جو لڑکوں کے ساتھ پکڑی گئی ہو, جو اس کی نوچی ہوئی ہو, جو پہلے سے چکی ہوئی ہو. یہ دستور ہے دنیا میں, اور ایسے بدچلنوں کو نیک چلن لوگ رشتہ دیتے کہاں. وہ جو نیک چلنوں کے ہاں اس سے نفرت ہے اس کو حرمت سے ذکر کیا, جیسے موسیٰ علیہ السلام کے لیے ہے وحرمنا علیہ المراضع, کہ حضرت نے تمام شیر بخشی کے دودھ پلانے والی عورتوں سے کنارہ کشی. جس طرح گناہوں میں زنا ناکارہ ہے, قابل برداشت نہیں ہے اور سزا دینا ضروری ہے, اس طرح سے تو زانی و مشرک, زانی و مشرک کو اکٹھے ذکر کیا. جس طرح زنا میں اصل سے ہٹ کر فیل کیا جاتا ہے, اس طرح شرک میں بھی اللہ تعالیٰ کے علاوہ اوروں سے مدد مانگی جاتی ہے یا اس کا پوجا کیا جاتا ہے. مشرک میں اور زانی میں اشتراک موجود ہے. والذین یرمون المحصنات, وہ لوگ جو تہمت لگاتے پاکتا من عورت پر, ثم لم یاتوا باربعۃ شہداء, لا نہیں سکتے چار گواہ, فجلدوہم, مارو ان کو, سمانی نہ چندت اسی کوڑے. ایک آدمی نے کسی عتیق عورت کہا کہ یہ زناکار, ضروری ہے کہ چار گواہ پیش کرے گا, اگر گواہ پیش نہ کرے تو اس نے تہمت لگائی, حد قذف 80 کوڑے اس کو لگے گے. ولا تقبل لهم شهادة ابدا, قبول نہ کرائیں ان کی گواہی کبھی بھی. کبھی بھی امام اعظم نے استدلال کیا ہے کہ ایک دفعہ جس کے بارے میں ثابت ہو گیا کہ یہ جھوٹ بولتا ہے, تہمت لگاتا ہے, کبھی بھی اس کی گواہی کو قبر نہیں. اولئک الفاسقون, یہ لوگ واقعی فاسق ہیں. الا الذین تابوا, مگر وہ لوگ جنہوں نے توبہ کی, من بعد ذالک, اس کے بعد, واصلحوا اصلاح کی, فان اللہ غفور رحیم, بس بے شک اللہ بخشنے والا رحم والا ہے. یہ جو استثناء ہے کہ جس نے توبہ کی اصلاح کی, توبہ اور اصلاح کا پتہ دنیا میں نہیں لگ سکتا, دنیا کے اندر اس کی گواہی معتبر نہیں ہے. توبہ اور اصلاح کا پتہ آخرت میں چلے گا, آخرت کے اعتبار سے معاف. والذین یرمون ازواجہم, جو لوگ تہمت لگاتے اپنی بیوی پر, ولم یکن لہم شہداء, اور نہ ان کے گواہ, الا انفسهم, مگر وہ خود دیکھ چکے, فشہادت احدہم اربع شہادات باللہ, پھر گواہی دے ان میں ہر ایک چار دفعہ گواہی اللہ کی, انہو لمن الصادقین, کہ بے شک یہ سچوں میں سے ہے, والخامسۃ, پانچویں مرتبہ, ان لعنت اللہ علیہ, بے شک خدا کی لعنت ہو اس پر, ان کان من الکاذبین, اگر یہ جھوٹوں میں سے ہو. جس شخص نے اپنی گھر والی کو, جس طرح بعض صحابہ کا نام آیا ہے دونوں نے اس طرح دیکھا ہے, لازمی بات ہے کہ وہ گواہ پورے کرے گا, اگر گواہ پورے نہ کر سکے تو پھر وہ لعان کریں گے. لعان اس کو کہتے ہیں, تو وہ چار مرتبہ گواہی دے, پانچویں مرتبہ لعنت کر لے اگر وہ جھوٹا ہو. پھر عورت آئے گی, وہ چار دفعہ کہے گی خاوند جھوٹا ہے, پانچویں دفعہ کہے گی مجھ پر خدا کا غضب ہو اگر میں جھوٹ بولتی ہوں, وہ خاوند سچا ہو. اس لعان کے بعد قاضی میاں بیوی کے درمیان جدائی کر دے گا اور آپس میں رہ نہیں سکیں گے. وَيَدْرَوْا عَنَ الْعَذَابِ, دور کر دے خاتون سے بھی عذاب, ان تشہد اربع شہادات باللہ, جب وہ گواہی دے چار شہادت اللہ کی, انہو لمن الکاذبین, تو بے شک خاون جھوٹوں میں سے. والخامسۃ, پانچ مرتبہ, ان غضب اللہ علیہا, بے شک غضب اللہ کا اس پر ہے, ان کان من الصادقین, اگر وہ سچوں میں سے ہو. ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ, اگر نہ ہوتا فضل اللہ کا تم پر رحمت اس کی, وان اللہ تواب رحیم, اور بے شک اللہ توبہ قبول کرنے والا ہے, حکمت والا ہے. یہ کئی سو, کئی اسی, کئی چار مرتبہ گواہی, پانچویں مرتبہ لعنت, عورت کی چار گواہی, پانچویں مرتبہ غضب, اس کی حکمت ہے اللہ جانتا ہے, تمہیں پتہ نہیں.